حریم شاہ اور سندل خٹک کے شیخ رشید سے متعلق مزید اہم انکشافات۔ شیخ رشید ہمارے پیچھے خود آئے، ویڈیو کال بھی انہوں نے کی، ملنے کے لیے بلایا، ابھی تو ہم نے انہیں ایکسپوز ہی نہیں کیا۔ حریم شاہ اور سندل خٹک کی گفتگو۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کرے۔ گزشتہ روز ٹک ٹاک سٹار سندل خٹک اور وزیر ریلوے شیخ رشید کے مابین ویڈیو چیٹ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا، جس نے ایک ہنگامہ برپا کر دیا ہے۔ کیا یہ ویڈیوز فیک ہیں؟ کیا ٹک ٹاک سٹارز نے وزیر ریلوے شیخ رشید کو ہانی ٹریپ کرنے کی کوشش کی، یا پھر غلطی شیخ رشید کی اپنی ہی ہے؟ اس حوالے سے اب سندل خٹک اور حریم شاہ کا بھی موقف سامنے آ گیا ہے۔ معروف ہوسٹ وقار زکا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے حریم شاہ اور سندل خٹک کا کہکہا لگاتے ہوئے کہنا ہے کہ شیخ رشید ایک بہت اچھے انسان ہیں، ہمارے دل کے بہت قریب ہیں۔ شیخ رشید نے وزیراعظم عمران خان اور پی ٹی آئی کا نام خوب روشن کیا۔ سندل خٹک نے مزید بتایا کہ شیخ رشید کی ویڈیو بالکل اصلی ہے، تاہم نہ تو ہم نے شیخ رشید کو بے نقاب کیا ہے اور نہ ہی ویڈیو وائرل کرنے کے پیچھے ہمارا ہاتھ ہے۔ شیخ رشید مجھ سے بات کر رہے تھے تو حریم شاہ نے ویڈیو ریکارڈ کر لی تاکہ کل کا کوئی مسئلہ نہ ہو تو ہمارے پاس ثبوت موجود ہو۔ سندل خٹک نے مزید کہا کہ شیخ رشید نے مجھے خود کال کی ملنے کے لیے بھی بلایا اور کہا کہ ملنے آؤ، گپ شپ لگائیں گے۔ سندل خٹک نے مزید کہا کہ ہم نے شیخ رشید کو نہیں بلایا، وہ خود ہمارے پیچھے آئے تھے۔